बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज से कोई 2 महीने पहले के एडम सीकर साहब ने जो मेरी डिबेट हुई थी मैथ्यू सलमान साहब के साथ, उसमें ये एडम सीकर साहब मॉडरेटर थे। उसके आखिर में इन्होंने कहा जी मेरा आपको चैलेंज है डिबेट का, और मैंने वो चैलेंज कबूल किया हुआ है और 2 महीने से मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि ये डिबेट कब करते हैं, और ये फरार है। मगर उल्टा एक झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और कहते हैं कि हकीम इमरान साकिब मुनाजरे से फरार है। तुम्हारा मुंह है ऐसा कि हकीम इमरान साकिब जो है वो मुनाजरे से फरार हो जाए? तुम क्या शफीक कमल से बड़े मुनाजर हो? तुम मैथ्यू सलमान से ज़्यादा बड़े मुनाजर हो? तुम जनाब ये जो जोशुआ असलम है उससे बड़े मुनाजर हो? क्या तुम जो है पादरी डॉक्टर यूसुफ भट्टी से ज़्यादा बड़े मुनाजर हो? तो भाई जो मसीहत के नामवर मुनाजरीन है, अल्लाह के फजल से हमने उनको नाको चने चबवाए हैं। तुम्हारी क्या औकात है और तुम क्या चीज़ हो? तुम्हें तो उसी दिन शिकस्त हो गई थी जिस दिन मैंने वो शर्त लगा के तुम्हारी यारी और मकारी का रास्ता बंद कर दिया था। फरार तुम हो और झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हो कि हकीम इमरान साकिब फरार है। मैं हाजिर हूँ, मैंने एक शर्त लगाई है, उस शर्त को पूरा किसने करना है आप ये देख लें। मैं बतौर सबूत आपके सामने पेश कर रहा हूँ। तो यकीनन इसको आइंदा मेरी ख्वाहिश है कि जारी रखे, मगर ऐसा रखे कि एक एपिसोड बाइबल पे हो, एक कुरान पे हो। सर वो आप और मैथ्यू जो देखिए हम मॉडरेटर के तौर पे आज यहाँ पे मौजूद थे। हाँ हम ठीक ये है, वो हम डिसाइड तय नहीं कर करेंगे, ये लेंगे। आप लोग आपस में डिसाइड करेंगे, उसमें वो मैं हम कुछ तय नहीं कर कर सकता हूँ क्योंकि मुझे तो जी मॉडरेटर के तौर पे बुलाया गया। जी अच्छा जी जी जाने से पहले मैंने मैथ्यू साहब से अर्ज की। हाँ, जाने से मैंने पहले कहा था कि मैथ्यू साहब के साथ जो 4 मुनाजरे तय हुए ना, कंट्राडिक्शन जो है इसकी सीरीज जो थी कुरान में या बाइबल में, वो 4 मुनाजरे थे। 2 कुरान करीम पे होने थे, 2 बाइबल पे होने थे। उसी मुनाजरे में मैंने कहा भाई बात ये है कि इसको ये खत्म हो जाए, उसके बाद एक डिबेट कुरान करीम पे होगी, एक बाइबल पे होगी, फिर कुरान करीम पे होगी, फिर बाइबल पे होगी, तजादात पे। ये खत्म हो जाए, फिर उसके बाद जनाब एडम सीकर से डिबेट होगी। शर्त ये मैंने रखी थी कि उस मनाजरे का जो जनाब इंतजाम है वो एडम सीकर के जिम्मे नहीं होगा। मतलब इसका ये था कि वो एडम सीकर के चैनल पर नहीं होगा, ना मेरे चैनल पर, ना एडम सीकर के चैनल पर। वो उसका ऑर्गेनाइजर ना मैं हूंगा, ना एडम सीकर उसका ऑर्गेनाइजर होगा, बल्कि उसको ऑर्गेनाइज करेंगे जनाब मैथ्यू, पादरी मैथ्यू साहब। ये मैंने शर्त क्यों लगाई थी कि पहले इस बंदे की यारी देखें। मैंने इसे पूछा भाई तुम कौन हो, तुम्हारा मजहब क्या है? अपना मजहब नहीं बता रहा था, कहता है जी मैं एक्स मुस्लिम हूँ। हालांकि इसका झूठ है कि ये एक्स मुस्लिम है, ये कोई एक्स मुस्लिम नहीं है। जो बंदा अपना चेहरा छुपा के फिर रहा है, जो बात नहीं कर सकता, अपना चेहरा दिखा के बात नहीं कर सकता, वो क्या कहते हैं कि ना सर झुका के जियो ना मुंह छुपा के जियो। जो बंदा मुंह छुपाए फिरता है उस बेचारे से हम क्या बात करें, मुझे ये बताएं। तो जो पहले ही सर झुका के और मुंह छुपा के फिर रहा है। बहरहाल मैंने ये शर्त इसलिए लगाई थी कि ये लोग जो हैं ये कोई डिबेटर नहीं है, ये कोई अहले इल्म लोग नहीं है, ये कोई इनके जिम्मेदार मसीही अफराद के फर्द नहीं है, मसीही कम्युनिटी के कोई जिम्मेदार फर्द नहीं है। ये कारोबारी लोग हैं, ये स्ट्रीम यार्ड को इन्होंने कारोबार बनाया हुआ है। मजहब की तौहीन करके इनको व्यू चाहिए होते हैं और इनको बंदा चाहिए होता है, इसलिए ये ललकारते हैं, बड़े बड़े लोगों को ललकारते हैं। ये आ जाए जी, वो आ जाए जी, डॉक्टर जाकिर नाइक आए जी, हकीम इमरान साकिब आए जी, फलाना आए जी। तो हम क्यों इनकी बात नहीं सुनते? इसलिए कि भाई इनका तो अता पता मालूम नहीं, इनके तो बाप का इल्म नहीं है, ये कहाँ के हैं, कौन है, इनका मजहब क्या है, इल्म नहीं है, ये तो मुंह छुपा के फिर रहे हैं। इसलिए मैंने शर्त लगाई थी कि एक ही शर्त है, मनाजरा इस सूरत में होगा कि ऑर्गेनाइजर मैथ्यू साहब होंगे और एडम सीकर की तरफ से जो है ना मॉडरेटर, वो भी जनाब मैथ्यू साहब होंगे। मैथ्यू साहब नहीं होते मॉडरेटर, ये काम मैथ्यू साहब का। वो राब्ता करें मुझसे, कहें जी मैं इंतजाम कर रहा हूँ, मैंने कर लिया इंतजाम, आए। एडम सीकर के चैनल पे डिबेट नहीं होगी, मेरे चैनल पे डिबेट नहीं होगी। किसी सालस की मैंने शर्त लगाई है कि भाई ऑर्गेनाइजर कोई और बंदा होगा। मैथ्यू साहब ऑर्गेनाइजर नहीं बनना चाहते, पाकिस्तान में से कोई जिम्मेदार मसीही, शफीक कमल साहब बन जाए, वो इंतजाम करें, टोनी विलियम साहब जिम्मेदार बन जाए, जोशुआ असलम साहब जिम्मेदार बन जाए, पादरी यूसुफ भट्टी साहब जिम्मेदार बन जाए। मसीहियों का कोई जिम्मेदार शख्स उसके चैनल पे बात हो जाए।
تو وہ میرے ساتھ شرائط طے کریں. میں تو انتظار کر رہا ہوں کہ کب یہ میرے ساتھ جناب یہ بات کرتے ہیں. اصل میں جب میں نے یہ شرط لگائی تھی نا, آپ یہ دیکھیں, میں آپ کے لیے یہ ویڈیو میں نے لگا دیتا ہوں. سر 3 سال سے میں آپ کو بلا رہا ہوں جی ہمارے پاس بھی آ جائے سر. ایک ٹاپک دیا ہوا میں نے, آپ کو بھی پتا ہے, لوگوں نے آپ تک پہنچایا ہوا ہے اور آپ نے اس کے اوپر پڑھ بھی لیا ہوا اور دیکھ بھی لیا ہوا. سر آج بھی وہ ٹاپک ہے سر. کس موضوع پہ, کس ٹاپک پہ؟ سر یہ 3 سال سے سر وہ ٹاپک ہے سر, آپ کو بھی پتا ہے. اب یہ نہ کہ میں نے ایک ہی ٹاپک پہ آپ کو آواز دی ہے سر. میرے چینل پہ بھی ہے, میرے چینل پہ بھی ہے حکیم عمران ثاقب صاحب کو چیلنج. سر وہ پڑا ہوا ہے. میں آپ کو نہیں دیکھتا, نہیں سنتا, میں آپ کو نہیں جانتا. سر لوگوں نے پہنچایا تھا, ٹھیک ہے. میں کیا, مجھے بتا دیں کیا چیلنج ہے کہ اس کے لیے میں نے آپ کو چیلنج رکھا ہوا ہے کہ میں قرآن کے مطابق ثابت کر سکتا ہوں کہ اللہ جو ہے وہ شیطانی کام کر رہے ہیں. جی ٹھیک ہے, شیطانی کام قرآن کے عربی کے مطابق. تو جناب یہ میرا چیلنج ہے آپ کو, اگر آپ قبول کرنا چاہیں کبھی بھی مجھے بتا دیجیے گا, میتھیو صاحب کو بتا دیجیے گا, تو ہم آ جائیں گے. آپ سنیں, آپ کرسچن ہیں؟ جی سر میں نے اسلام چھوڑ دیا ہوا ہے, آپ کو پتا ہے, اوبویسلی سب کو پتا نہیں ہے. آپ نے چھوڑ دیا, آپ کرسچن ہیں. جی سر آپ بالکل. اس کے بعد مجھے یہ منظور ہے, مگر ٹاپک یہ ہوگا بائبل اور قرآن دونوں کے حوالے سے, یہ تھوڑا اضافہ کر لیں اس میں. ٹھیک ہو گیا سر, میں ثابت کروں اور گا. ایک اور بات سن لیں, ایک اور بات, آپ ایک اور بات سنیں, بائبل سے لا سکتے ہیں. سنیں. جی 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 حضرت. ڈیبیٹ اس صورت میں ہوگی کہ اس کے آرگنائزر میتھیو صاحب ہوں گے اور وہ اس کے ماڈریٹر ہوں گے. ڈن ہو گیا سر, ٹھیک ہے, بہترین. تو موضوع یہ ہوگا. لیکن میتھیو صاحب ماڈریٹر اسٹریم یارڈ نہیں جانتے, ہم میتھیو صاحب کو بیچ میں رکھ لیں گے ایز اے ماڈریٹر. اسٹریم یارڈ چلانے کے لیے میں دوسرا بندہ لے آؤں گا, ٹھیک ہے. وہ آپ رکھ لیں, مگر آرگنائزر یہ ہوں گے اور یہ ماڈریٹر ہوں گے. تو ٹھیک ہو گیا سر. وہ کوئی ٹیکنیکل بندہ آپ لے آئیے گا, اور موضوع یہ ہوگا قرآن کریم اور بائبل دونوں کے حوالے سے, ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہو گیا. تو ابھی میں اور میرے دوست میتھیو صاحب یہ ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی ایپیسوڈ اس کی چلاتے ہیں ہم, وہ قرآن اور بائبل کے حوالے سے. اس کے بعد جو ہے وہ آپ سے ڈیبیٹ کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں, مگر اس شرط پہ کہ آرگنائزر جو ہیں وہ میتھیو صاحب ہوں. ٹھیک ہے سر, مجھے کوئی اعتراض نہیں, موجی صاحب آرگنائزر بن جائیں. آپ اپنی طرف سے میتھیو صاحب بلا رہے ہیں آرگنائزر. نہیں, وہ اس وجہ سے نا کہ میں انہیں جانتا ہوں, وہ میرے دوست ہیں, میں ان کا دوست ہوں, مجھے جانتے ہیں. آپ کو تو میں جانتا نہیں میتھیو کو لا رہے ہیں بھائی. میں جی آپ نہیں, آپ کے بن جائیں, آپ کی طرف سے بن جائیں, آپ کی طرف سے ہوں گے. آرگنائزر وہ ہوں گے نا, آرگنائزر وہ ہوں گے, میں یہ کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو میں اپنی طرف سے پھر مجھے ایک اور بندہ لانا پڑے گا, وہ پھر مجبوری ہے میری کہ اسٹریم یارڈ چلانے کے لیے. وہ میں لے آؤں گا نا, وہ تو ہمارے پاس موجود ہے نا. شروز بھائی ہے نا, میری طرف سے شروز بھائی ہوں گے ماڈریٹر. آپ کی طرف سے شروز بھائی بھی ہوں گے اور آپ کی طرف سے میتھیو بھائی بھی ہوں گے. ٹھیک ہو گیا, دو ماڈریٹر. میری طرف سے میتھیو صاحب نہیں ہوں گے بھائی. ایک منٹ, حکیم صاحب کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ایڈم صاحب کی طرف سے ماڈریٹر بنوں؟ ہاں یہی میں کہہ رہا ہوں. جی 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 یہی کہہ رہا ہوں. یہ تو میتھیو صاحب قبول کریں. 3-4 بار میں بار دہرا رہا ہوں کہ بھائی ایک ہی شرط ہے, آرگنائزر جو ہے وہ میتھیو صاحب ہوں گے. ٹھیک ہے جی, یعنی انتظامی امور جو ہیں وہ نہ ایڈم سیکر کے ہوں گے نہ میرے ہوں گے, بلکہ مسیحیوں کا کوئی ذمہ دار شاہ. ہم میتھیو صاحب کو ذمہ دار مسیحی سمجھتے ہیں, وہ ایک پادری ہیں, وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے ویڈیوز بناتے رہے ہیں کہ جو ایسے لوگ تو انہیں مذہب میں مبتلا ہیں, جو شریر ہیں, ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اس لیے میں نے یہ شرط لگائی تھی. اگر میتھیو صاحب وہ جو سیریز تھی ہماری قرآن اور بائبل کے تضادات کی, اس کو مزید جاری نہیں رکھنا چاہتے, کوئی بات نہیں, ایڈم سیکر کے ساتھ ڈیبیٹ کروائیں, اس کو وہ آرگنائز کریں. تو وہ جناب ہم تو منتظر ہیں, آئیں. میتھیو صاحب نہیں کرنا چاہتے, کوئی بات نہیں. شفیق کمل صاحب وہ ایڈم سیکر کو جناب اپنے چینل پہ بلا لیں, مجھے بھی بلا لیں. ٹونی ولیم صاحب اپنے چینل پہ ایڈم سیکر کو بلا لیں, مجھے بھی بلا لیں. کوئی اور ذمہ دار مسیحی, ہم انتظار کر رہے ہیں. بھاگے یہ ہوئے ہیں, اور اس دن سے ہی بھاگ گئے جس دن ہم نے یہ شرط لگائی تھی, کیونکہ انہیں سمجھ آ گئی تھی منتظم کوئی بندہ اور ہوگا تو ان کو تو فائدہ نہیں ہوگا. تو ان کا تو مقصد یہ ہے اسٹریم یارڈ سے پیسہ کمانا, ان کو تو ویو چاہیے ہوتے ہیں. تو جب ویو کسی اور کو ملیں گے تو ایڈم سیکر کو کیا سیاپا پڑا ہوا ہے ڈیبیٹ کرنے کا, وہ کوئی ڈیبیٹر ہے بیچارہ. اس لیے بھاگے یہ ہوئے ہیں. یہ مسیحیوں کی ذمہ داری ہے کہ ایڈم سیکر کو لے کے آئیں, اور کسی سالس کے چینل پہ مجھے بھی بلائیں, اس کو بھی بلائیں. پھر دیکھیں ہم اللہ کے فضل و کرم سے کیسے, جس طرح پہلے وہ سیریز جتنی بائبل میں سے بے گناہ بے عیب ثابت, بالکل اسی طرح ہم ان کے چھکے چھڑا دیں گے اللہ کے فضل و کرم سے. میں انتظار کر رہا ہوں جناب ایڈم سیکر صاحب کب مجھ سے ڈیبیٹ کرتے ہیں.
शुक्रिया।